أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین اکرام السلام علیکم ناظرین آج ہم جس وظیفے کا ذکر کرنے جا رہے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے نام الوہاب کا وظیفہ ہے ناظرین آج ہم اللہ تعالیٰ کے اس پیارے نام کی فضیلت اور اس کا وظیفہ آپ لوگوں کو پڑھ کر سنائیں گے ناظرین اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے الوہاب جس کے معنی ہے بے حساب دینے والا حضرت شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو کوئی کشادگی رزق کے لیے چاشت کے وقت چار رکعت پڑھ کر سلام کے بعد سجدے میں جا کر 104 بار الوہاب پڑھے فرصت نہ ہو تو 50 بار پڑھ لے غنی ہوگا جو عشاء کی نماز کے بعد 1150 بار اس اسم کو پڑھے قرض سے نجات پائے گا